बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू अनदर वीडियो वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं जी आप सब लोग? मुझे उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्लाह ताला की रहमतों को समेट रहे होंगे। मेरी तरफ से आप सब लोगों को रमज़ान की बहुत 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 मुबारक हो। बहुत ही रहमतों वाला, बहुत ही बरकतों वाला महीना स्टार्ट हो चुका है। तो इस महीने में जो है आप सब लोगों को पता है कि हम सब लोग जो हैं अल्लाह ताला की ढेरों इबादत करते हैं, कोशिश करते हैं कि नए काम करें, अच्छे कामों में ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। जितना हो सकता है वो गुनाहों से दूर रहें, जितना हो सकता है अपने गुनाह बख्शवाएं, जितना हो सकता है अल्लाह ताला की राह में तकसीम करें और जो जो अच्छे काम हम लोगों से हो सकते हैं हम लोग करने की पूरी कोशिश करते हैं। तो इस रहमतों वाले बरकतों वाले महीने में मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप लोग बीमारों को ख़ुसूसी तौर पे अपनी दुआओं में याद रखिएगा, क्योंकि मैं खुद आजकल बीमार हूँ और मुझे भी दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आप सब लोगों की दुआओं की ज़रूरत है। तो जब भी आप लोग इफ्तारी में या जब भी सहरी में, नमाज़ों में, कुरान के बाद जब भी आप लोग दुआ करें तो मुझे, मेरी फैमिली को अपनी खूबसूरत दुआओं में ज़रूर याद रखें। वी आर सो ब्लेस्ड अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि हम लोगों को दोबारा से अल्लाह ताला ने रमज़ान तक पहुंचने का मौका दिया है। रमज़ान को दोबारा से भरपूर तरीके से जो है वो इंजॉय करने का, इसकी इबादत करने का मौका दिया है। तो जो लोग इस रहमतों के महीने को अच्छी तरह से इंजॉय नहीं कर पा रहे जस्ट बिकॉज ऑफ सम रीज़न्स, जो बीमार हैं, जो शान हैं, जो अच्छे तरीके से इस महीने को एंजॉय नहीं कर पा रहे, उन लोगों को स्पेशली अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। लाइफ अपडेट्स कुछ ऐसी हैं कि मेरे जो है अभी आजकल कुछ टेस्ट वगैरह चल रहे हैं। आई मीन स्टडी वाले टेस्ट वगैरह नहीं, मेडिकली टेस्ट चल रहे हैं। क्योंकि मैंने आप लोगों को अपने प्रीवियस व्लॉग में बताया था कि छोटा सा जो है वो एक सर्जरी है मेरी, छोटा सा ट्रीटमेंट है। तबीयत मेरी कुछ इतनी ठीक नहीं है जिसकी वजह से मैं प्रॉपरली जो है वो डेली व्लॉग्स नहीं कर पा रही। मेरे एक वीक में 3-4 व्लॉग्स नहीं आ पा रहे और मैं थोड़ी अपनी ट्रैक से थोड़ी ऑफ हुई भी हूँ। लेकिन इंशाल्लाह साथ साथ पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों को साथ साथ अपडेट रखूँ। थोड़ा बहुत अगर एंटरटेन कर सकूं तो वो कर दूं, या जो भी लाइफ अपडेट्स हैं वो आप लोगों तक ज़रूर पहुंचा दूं। अब काफ़ी लोगों ने ये सोचना है, ये दिमागों में बात आएगी कि अब ये हाजन बन गई है, रमज़ान आ गया तो इसने दुपट्टा पहन लिया, ये हो गया वो हो गया। तो हाँ, बात भी कुछ ऐसी है। और दूसरा ये कि मैं अभी नमाज़ पढ़ के उठी हूँ तो मैंने सोचा कि मैं व्लॉग स्टार्ट कर लेती हूँ। कुछ थोड़ी सी मैंने क्लिप्स लिए थे जो 2-3 दिन से मैं ले रही थी क्लिप्स, और मैंने सोचा कि मैं उनको एक कंबाइन जो है वो व्लॉग करके थोड़ा सा इंट्रो करके आप लोगों को डिटेल में बता दूँ कि लाइफ में क्या क्या चल रहा है। अभी रिसेंटली जो है 2-3 दिन उनमें क्या क्या होता रहा है, सारा कुछ आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो बस जी, जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो फटाफट से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियोस को लाइक कर दो, प्यारे प्यारे से कमेंट्स करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, अपनी फैमिलीज़ के साथ शेयर करो, अपने आगे रिलेटिव्स के साथ शेयर करो और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो। अपनी दुआओं में भरपूर याद रखो और अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। और इस रहमतों के महीने में कोशिश करो कि मेरी जो है वो सब्सक्राइबर्स जो है वो बढ़ा दो, और ताकि मुझे भी जो है वो आप लोगों की तरफ से एक अप्रिसिएशन मिल जाए, एक गिफ्ट मिल जाए। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको साथ साथ जो है वो हर चीज़ से अपडेट रखूँ, और जो भी जो है इस पूरे जो है रमज़ान में जो रेसिपीज़ बन रही हैं कुछ डिफरेंट अगर बन रही हैं तो आप लोगों के साथ शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगी। ये व्लॉग जो है मुझे बहुत पहले शूट करके अपलोड कर देना चाहिए था, लेकिन जो है मेरी कुछ हेल्थ की वजह से मैं नहीं कर पाई। तो मे बी ये व्लॉग आप लोगों को 2nd या 3rd रमज़ान तक मिल जाए इंशाल्लाह। तो जैसे भी मिलेगा, जैसा भी होगा, काइंडली अप्रिशिएट इट, और मेरी एफ़र्ट को थोड़ा अप्रिशिएट करें और मुझे जो है वो थोड़ा बकअप करने की कोशिश करें ताकि मैं जो है वो मज़ीद आप लोगों के लिए अच्छे से व्लॉग्स लेके आऊँ। एक चीज़ जो मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि इस होली मंथ ऑफ रमज़ान में अपने इर्द गिर्द के लोगों को मत भूलिएगा काइंडली, जो आप लोगों की हेल्प भी करते हैं, जैसे कि आपके हेल्पर्स होते हैं, आप लोगों के लिए वो काम कर रहे होते हैं, आप लोगों के अंडर होते हैं,
اور ان لوگوں کے پاس اتنی استطاعت نہیں ہوتی کہ وہ پراپرلی جو ہے وہ رمضان کی لیے جو ہے وہ اتنے زیادہ انتظامات کر سکیں اتنا زیادہ، کیونکہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ ہمارے ملک کے حالات کیسے چل رہے ہیں. اینی ویز ہر کسی کے لیے جو ہے ابھی ٹف جو ہے ٹائم بنا ہوا ہے، بٹ ان لوگوں کے لیے تو بہت زیادہ ٹف ٹائم ہے. تو کائنڈلی اپنے ارد گرد کے لوگوں کو جو ہے وہ ضرور پوچھیں، ضرور دیکھیں، ان میں ڈسٹریبیوٹ کریں جتنا ہو سکتا ہے، کیونکہ اب سب لوگوں کو پتہ ہے کہ چیریٹی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کس قدر خوبصورت چیز ہے. اور یہ ایک قسم کا اللہ تعالیٰ کے ساتھ ٹریڈ بھی ہوتا ہے کہ آپ اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں جتنا خرچ کرتے ہیں آپ لوگوں کو اللہ تعالیٰ اسے ڈبل ٹرپل بلکہ 10 ٹائمز اسے زیادہ کر کے آپ لوگوں کو ریٹرن کرتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اور یہ جو ہے وہ ٹریڈ سسٹم جو ہے میرا یہ پرسنل ایکسپیرینس ہے، اینڈ لٹرلی اٹ ورکس. آلسو ویسے بھی جو بھی آپ کی ارننگ ہوتی ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ آپ کو مال دے رہے ہوتے ہیں، جو بھی اللہ تعالیٰ آپ کو نواز رہے ہوتے ہیں، اگر آپ لوگوں کی وہ استطاعت آپ کی اوقات سے زیادہ ہے تو مسٹ کیپ اٹ ان یور مائنڈس کہ وہ سارا کا سارا آپ کے حصے کا نہیں ہوتا. وہ آپ کے سراؤنڈنگز میں جتنے لوگ ہوتے ہیں، جتنے لوگ آپ لوگوں پہ ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا، آپ لوگوں کو وہ خود دیکھنا پڑتا ہے، سوچنا پڑتا ہے، فیل کرنا پڑتا ہے، احساس رکھنا پڑتا ہے، ان لوگوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے، ان لوگوں کے حصے کا بھی وہ سارا کچھ ہوتا ہے. تو آپ لوگ کوشش کریں کہ بلکہ سب لوگوں کو پتہ بھی ہوگا اس چیز کا، ماشاءاللہ ہر کوئی جو ہے وہ اب سینسیبل ہے، سب کو یہ بات پتہ ہوگی. تو بس میری یہ چھوٹی سی ریکویسٹ تھی کہ اس برکتوں والے مہینے میں جو ہے ان لوگوں کو کا بھی ضرور خیال رکھیں. تو چلیں آپ لوگ، میں نے جو یہ کلپس لیے ہوئے تھے کچھ، آپ لوگ ان کو انجوائے کریں. میرا جو ہے وہ ٹائم کافی زیادہ ہو گیا ہے، مجھے تھوڑا جو ہے وہ قرآن کی تلاوت بھی کرنی ہے ابھی، تو اس وجہ سے میں جاتی ہوں اور آپ لوگ کلپس انجوائے کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں جی آپ سب لوگ؟ مجھے امید ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کو سمیٹ رہے ہوں گے. یہاں پہ ہم لوگ نکل پڑے تھے گھر سے اور ہم لوگ جا رہے تھے ڈاکٹر کے پاس. میرے کچھ ٹیسٹ ہونے تھے اور ڈاکٹر سے چیک اپ تھا، اپوائنٹمنٹ تھی. تو آئی تھاٹ کہ میں تھوڑے سے ساتھ شارٹ ولاگس بناتی رہوں اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ اپڈیٹ کرتی رہوں، کیونکہ پراپر ولاگس تو اس سچویشن میں بن نہیں سکتے. تو خیر یہاں پہ جو ہے وہ ویٹ ہو رہا تھا ٹیسٹ کا، ان کی رپورٹس کا. تو ابھی کافی زیادہ یہ سارا سلسلہ چلتا رہا اور چلتا رہے گا کچھ دنوں تک. یا بس دعا یہ کرنی چاہیے کہ کبھی بھی کسی کو کچھ بھی نہ ہو، اس کو ہاسپٹلس کے چکر نہ لگانے پڑے. اینی ویز کافی زیادہ جو ہے وہ خواری کے بعد پورا دن جو ہے وہاں ہاسپٹل میں گزارنے کے بعد رات ہو گئی تھی. رات کو ہم لوگ جو ہے واپس آ گئے تھے اور واپس آ کے نیکسٹ ڈے جو ہے وہ رمضان کا پہلا روزہ بھی تھا اور رمضان سٹارٹ ہو چکا ہے اور اس کی گروسری کی بھی کرنی تھی. تو ہم نے سوچا کہ ڈائریکٹ جو ہے گروسری جو ہے وہ پہلے کر لیتے ہیں شاپنگ، اس کے بعد ہی گھر واپس جائیں گے. تو یہاں پہ جو ہے وہ ساری گروسری چل رہی تھی اور گروسری میں سب سے جو ہے وہ پہلی چیز ہوتی ہے پاستاز، میکرونیز، یہ ساری چیزیں چٹپٹی چیزیں. تو بس وہی ہوتی رہیں اور ساتھ جو ہے وہ میں کلیکٹ کرتی رہی جو چیزیں مجھے نظر آتی گئیں. تو ویسے یار میں نے دیکھا ہے کہ پچھلے سال جب گروسری شاپنگ کی تھی تب اتنی مہنگی چیزیں نہیں تھیں. اب لمیٹڈ چیزیں بھی لی ہیں پھر بھی مطلب بہت مہنگائی ہو گئی ہے. پاکستان میں کوئی حال رہا ہی نہیں ہے. تو بس یہاں پہ کچھ فروزن آئٹمس لے رہے تھے. میں نے سوچا کہ اس دفعہ جو ہے وہ گھر پہ زیادہ چیزیں بنانے سے بہتر ہے کہ ہم فروزن آئٹمس ہی لے لیں، اسی کو جو ہے وہ فرائی کر کے تو وہی رمضان میں جو ہے وہ کھا لیں گے. کیونکہ ایک تو یہ کہ موسٹلی جو ہے وہ رمضان میں ہمارے گھر میں میں اور میری بھابھی زیادہ تر کوکنگ کرتے ہیں. رمضان میں مطلب جو طرح کی ریسیپیز ہوتی ہیں ہم لوگ بناتے ہیں. تو اس دفعہ میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی اور میں نے سوچا کہ بھابھی اکیلی بیچاری کیا کریں گی. اینی ویز یہاں پہ اتنی لمبی لسٹ جو ہے وہ بن گئی تھی. تو بس یہ تھوڑی سی لمیٹڈ سی چیزیں لی تھیں جس کی اتنی زیادہ لمبی لسٹ بن گئی تھی اور اتنا خرچہ ہو گیا. اینی ویز رمضان میں خرچہ کرنا بھی چاہیے، برکت ہوتی ہے. اور یہاں پہ انہوں نے ایک پیکیجز بنائے ہوئے تھے، یہ میں آپ لوگوں کے لیے اسپیشل جو ہے اس کا ایک شارٹ لیا تھا کہ آپ لوگ جو اس کی اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، پکچر لے سکتے ہیں، کچھ بھی یہاں سے لے کے آپ لوگوں نے اگر ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے کہیں پہ تو آپ اس کو ڈسٹریبیوٹ کر سکتے ہیں
مطلب جو بھی آپ کے سراؤنڈنگس میں جو لوگ روزے رکھ رہے ہیں، جو لوگ مطلب افورڈ نہیں کر سکتے، تو ان کو آپ جو ہے وہ رمضان کی گروسری کے پیکیجز اس طرح کے بنا کے دے سکتے ہیں. تو میں نے بھی وہاں سے خریدا تھا اور آپ لوگ بھی وہاں سے خرید سکتے ہیں. اس میں ساری ایسینشیل چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں اس پورے پیکیج میں. اینی ویز یہاں پہ جتنی دنیا بھر کی چٹنیاں شٹنیاں سوس وغیرہ جو تھا میں ساری اٹھا کے لے آئی تھی. اور یہ کیچپ کی اتنی بڑی جو میں پوری بوٹل لے آئی تھی، میں نے کہا کہ پورا رمضان جو ہے نا سکون رہے، بار بار جانا نہ پڑے. تو بس یہاں پہ چٹپٹی جو ہے وہ میں اپنی فیوریٹ چیزیں لے آئی ہوئی تھی. تو اس دفعہ میں نے یہ سوچا تھا، پہلے تو میں یہ ہوتا تھا کہ اس کی ریسیپی بھی ریکارڈ بھی کرتی تھی، چٹنیاں جتنی بھی میں بناتی تھی املی کی، آلو بخارے کی. اس دفعہ میں ریڈی میڈ لے آئی تھی. اس دفعہ میں نے سوچا کہ ایسے ہی ٹھیک ہے. اس دفعہ میں نے خود کے لیے جو ہے نا وہ آسانی پیدا کی. میں نے کہا کہ جب ہر چیز اویلیبل ہے تو کیوں اتنا سیاپا کرنا ہے. خیر رمضان کی رونق بھی اپنی ہوتی ہے. یہاں پر افطاری کی بھی تیاری سٹارٹ تھی ساتھ، اور ساتھ میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی. بس دس از اٹ فار ٹوڈے. آئی ہوپ آپ لوگوں کو ولاگ اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کریں، اور مجھے اپنے ڈھیروں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں آپ کو نیکسٹ نئے مزیدار ولاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.